آج جو اسکیم شروع کی گئی نو یور کس کیا کتنے کام شروع کیے اور کیا اس کا منشا ہے؟ لدھیانہ میں تقریباً 30 کے قریب تھانے ہیں, تو ان تھانوں کو ہم نے 4 پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے, اور یہ ہر ہفتے نو یور کیس اسکیم چلائی جا رہی ہے. تو ہر جو ہفتے کا جو شنیوار ہے وہ ہم نے ڈیسائیڈ کیا ہے. تو جیسے آج جو فرسٹ سیٹرڈے ہے اس میں ہم نے 8 پولیس اسٹیشن کور کیے ہیں. اگلا جو سیٹرڈے آئے گا اس میں 8 کور کریں گے, پھر اگلے میں بھی 7 یا 8 کور کریں گے. تو اس طریقے سے ہر مہینے میں ایک پولیس اسٹیشن کور ہو جائے گا. اس اسکیم میں جتنے بھی کیسز ایف آئی آر وغیرہ اس پولیس اسٹیشن میں رجسٹر ہوئی ہیں جو کہ پینڈنگ ہیں, جس میں کہ چلان پیش نہیں ہوا یا پارٹی کی تسلی نہیں ہوئی, یا جو بھی درخواستیں ہیں جو کہ تھانے میں پینڈنگ ہیں, ان درخواستوں کا موقع پہ ہی نپٹارا کیا جائے گا. آج سارے ہی جو تھانے کے اے ایس آئیز ہیں, آئی اوز ہیں, وہ ایک جگہ اکٹھے ہوئے ہیں اور وہ دونوں پارٹیوں کو سن کے موقع پر ہی اس درخواست کا اور ایف آئی آر کا فیصلہ کرنے کی کوشش کریں گے. ساتھ میں ہی جیو جو گزٹڈ آفیسر ہیں, سپروائزری آفیسر ہیں, وہ بھی یہاں حاضر ہیں. تو کوئی بھی کمپلیننٹ یا کوئی بھی پارٹی اگر آفیسرس کو ملنا چاہے تو وہ بھی موقع پر ہی مل سکتی ہے, تاکہ ان کی جو بھی ساری پرابلمس ہیں وہ ایک بار میں ہی ان کا سمادھان ہو جائے. لدھیانہ پولیس کا پہلا انیشیٹ کیا گیا مہیلاؤں کی سرکشا کے لیے, اور آپ کو بھی اس ابھی تھانوں میں ان جیسے کیسوں کی ضرورت تھی, جیسے سمسیا جیسے آ رہی پینڈنگ کیسوں کی, ایسے چاہیے تھے؟ اس میں یہ نو یور کیس اسکیم اسی لیے شروع کی ہے کیونکہ کئی باری آج کل کورٹس کا کام بڑھ گیا ہے, تو کئی باری پبلک جب تھانے میں آتی ہے اپنے کیس کے بارے میں جاننے, تو جو ہمارے انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہیں وہ کسی اور کیس میں کہیں ہائی کورٹ یا لوور کورٹ میں گئے ہوتے ہیں, تو وہ ان کا اسٹیٹس پبلک نہیں پتہ کر پاتی. تو سیٹرڈے کو کیونکہ کورٹس کی چھٹی ہوتی ہے تو سارے ہی آئی اوز یہاں پر حاضر ہیں, اور کوئی بھی آدمی جس کا کہ کام تھانے میں پینڈنگ ہے وہ آ کے اپنی کیس کی استھتی کو جان سکتے ہیں. وگت دنوں ایک پرائیویٹ نجی اسکول کا ایک بچے کی دھنجے کی مرتیو, اس کے جو کنفلکٹس ہو سکتے ہیں دوشی ابھی جو ابھی فرار, کیا ان کی گرفتاری بھی ہوئی ہے؟ اس کیس میں ہم لوگوں نے بائی نیم ملزموں کے خلاف ایف آئی آر کی ہوئی ہے اور اس کی انویسٹیگیشن چل رہی ہے, ان کی چھاپے ماری کر رہے ہیں ان کو اریسٹ کرنے کے لیے, اور بہت جلدی ان کو ہم لوگ گرفتار کر لیں گے.